अस्सलामुअलैकुम प्यारे व्यूअर्स। 23 अगस्त 2026 नारान का खूबसूरत मौसम, अज़ान मगरिब से पहले के ये मनाज़र हैं। प्यारे व्यूअर्स, आज सुबह हम लोगों ने, मैं और सलाउद्दीन चाचा ने नारान का राउंड किया। सुबह के टाइम पे नारान में कितना रश और किस तरह की रौनक थी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ऊपर वाले जो टेरेस है, ये फ्लोर, इसके लिए नई चेयर्स वगैरह भी आई हुई थी, तो हमने कमरों में वो वाली चेयर्स लगा दी हैं। वो व्लॉग के अंदर मैं बताऊंगा। हर कमरे के बाहर एक टेबल, दो कुर्सियां पुरानी, एक टेबल दो कुर्सियां पुरानी, उधर भी एक टेबल दो कुर्सियां पुरानी, ये हम लोगों ने आज यहाँ पे रखी है। और इसके साथ अल्हम्दुलिल्लाह मौसम नारान का बिल्कुल क्लियर है। कमरों का किराया भी वही पुरानी बातें, वही पुराना रेंट, 3, 35, 4, 55, 6 इस तरह के रेंट, मुख्तलिफ़ किस्म के आप लोगों को यहाँ पे कमरों का किराया मिलेगा। 2000 रुपये तक भी आप लोगों को कमरे मिलेंगे। लेकिन इस होटल की बात नहीं कर रहा हूँ, समरलैंड होटल की। ज़ाहिर बात है, व्यू अच्छा हो, लोकेशन अच्छी हो, फ्रंट पे हो तो 400-500 रुपये महंगा भी होता है। बट टूर्स एंड रेंट कार का बोर्ड भी अभी मैंने जला दिया। चलता हूँ अपना जो सुबह से जो मैंने छोटे मोटे क्लिप्स वगैरह बनाए वो भी दिखा देता हूँ। बादल देखें किस तरह छाए हुए हैं ऊपर, खौफनाक सा मौसम बना हुआ है देखने में। ये चेक करें, ये नारान की ताज़ा सिचुएशन है। रावलपिंडी और नीचे इस्लामाबाद वाली साइड पे तो बारिशें हुई हैं, दिन को भी दिन ब दिन बारिशें होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नारान में कल तकरीबन 1.5 मिनट या 2 मिनट तक बारिश हुई है, उसके बाद बारिश नहीं हुई। नारान वाली साइड पे बिल्कुल बारिशें नहीं हैं, बेफिक्र हो के आप लोग आ सकते हैं। तो माशाल्लाह से प्यारे व्यूअर्स, आप लोगों को आज मैं एक छोटा सा क्लिप नारान मेन बाज़ार का भी दिखा दूँ। ये अभी हम लोग जा रहे हैं मून रेस्टोरेंट के फ्रंट से। होटल समरलैंड की गाड़ी है ये, चाचा चीनी। और सुबह के टाइम पे रश की ये सूरत हाल है। अलाइड बैंक मून रेस्टोरेंट पुलिस स्टेशन के बिल्कुल करीब। और एक दूसरा बैंक है, आगे जाके आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। बैंक इस्लामी है। पूरे नारान में सिर्फ़ और सिर्फ 2 बैंक यहाँ पे। हमारे चाचू सलाउद्दीन कैसे हैं जी जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह। ये यहाँ पे बर्ड ट्रैवल एंड टूर की अच्छा प्यारे व्यूअर्स, बाद में बात करूँगा ट्रैवल एंड टूर की। ये देखें मरकज़ी जामा मस्जिद नारान मेन बाज़ार की जो सबसे बड़ी मस्जिद है, वो बर्ड ट्रैवल एंड टूर की ये गाड़ी है। और रात को यहाँ पे हमारे पास बंदे आए, उन्होंने कहा कि भाई ड्रॉप है इस्लामाबाद के लिए, तो रातों रात चाचू सलाउद्दीन को मंगवाया हम लोगों ने, खुसूसी आर्डर दे गए। क्यों जी चाचू? राइट साइड पे आप लोगों ने ध्यान देना है। इस्लामाबाद से आते हुए राइट साइड पे पार्क बिल्कुल ममनू है, चालान करेंगे। देखें राइट साइड बिल्कुल खाली आप लोगों को नज़र आएगी, लेफ़्ट साइड पे गाड़ियों की लाइनें नज़र आएंगी। तो इससे आप लोग ये अंदाज़ा लगाएं, एक गाड़ी भी अगर लेफ़्ट साइड से हट के राइट पे खड़ी होती है आते हुए इस्लामाबाद से, तो यहाँ पे रोड भी ब्लॉक होने का ख़तरा और चालान भी करते हैं। दूसरी बात यह कि प्यारे व्यूअर्स, मोबाइल का आप लोग खुसूसी तवज्जो ये दें कि नारान बाज़ार में इंटर जब आप लोग होते हैं या रास्ते में भी, तो दौरान ड्राइविंग मोबाइल का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। यहाँ पे जैसे ही मोबाइल निकाल के होटल पूछने के लिए या आप किसी अपने दोस्त को जो नारान में है उनसे कुछ मालूमात के लिए कॉल करेंगे, तो फ़ौरन ट्रैफिक वाले पहुँचते हैं और आपका चालान कर देंगे। क्यों जी चाचू? देखते जाएं ये नारान का खूबसूरत मंज़र। आज 23 अगस्त है ना चाचू? 23 अगस्त 2026। उस्मानिया रेस्टोरेंट है आगे, यहाँ पे देखें क्वेटा रेस्टोरेंट है, और आगे जाके आप लोगों को उस्मानिया रेस्टोरेंट दिखाऊंगा। जी मामू क्या कह रहे हैं आप? मैं क्या खूबसूरत नज़ारा पहाड़ का भी देखा। अच्छा, खूबसूरत नज़ारा पहाड़ का, सामने लेदा मिडोज है, यहाँ पे ऊपर जीपें जाती हैं, वो भी दिखा देता हूँ। डिमांची होटल है, राइट साइड पे आप लोगों को मिलेगा। और होटल क़याम नारान अंदर है। ठीक है जनाब। दारुश्शफ़ा
یہاں پہ آپ لوگوں کو ہر قسم کی دوائیاں وغیرہ ملتی ہیں، ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جناب یہاں پہ. اور بینک اسلامی کا میں نے جب ذکر کیا تھا الائڈ بینک کے قریب، آپ کو میں دکھاؤں گا وہ بینک یہ ہے. پورے ناران میں یہ 2 بینکس اور اے ٹی ایم، وہاں اس بینک کے فرنٹ پہ 2 اے ٹی ایم اور اس کے فرنٹ پہ 1 اے ٹی ایم ہے. بینک ابھی بند ہے، اے ٹی ایم کا دروازہ کھلا ہوا ہے. تقریباً ہمارے ہوٹل سے ہم لوگ آئے تھے آگے. دودھ یہاں سے ملتا ہے، پاکستان ہوٹل ہے اور یہاں پہ کھلا دودھ آپ لوگوں کو ناران میں ملے گا. بچوں کے لیے پلانے کے لیے لے کے جائیں یا چائے کے لیے لے کے جائیں تو یہاں پہ آپ لوگوں کو ملے گا. موسم چیک کریں جی، مارننگ کا ٹائم ہے، صبح. میں نے تو بے ناشتہ بھی نہیں کیا. آپ نے؟ ہم ناشتہ بلاکوٹ کر کے آئے. بلاکوٹ میں کر کے آئے؟ اجاز بھائی کے پاس؟ نہیں النور پہ. النور پہ کر کے آئے. اچھا، یہ جو النور ہے گیٹ وے ہوٹل کے فرنٹ پہ ناران میں النور ہے، بڑا خوبصورت. وہ اسی کی برانچ ہے یا یہ اس کی برانچ؟ پہلے وہ تھا، یہ تھا پہلے تو بلاکوٹ والا تھا. اچھا، یہ النور والوں نے یہ جگہ گیٹ وے ریسٹورنٹ النور والوں نے لی ہے. بڑا زبردست. ناران جیسے انٹر ہوتے ہیں تو آپ لوگوں کو ملے گا ناران کا مشہور چپلی کباب، فیملی ہال، پردے کا اعلیٰ انتظام، سرفراز کیفے. او جی مل گیا سرفراز کباب. سامنے سبزیوں کی دکان. جی چاچو، میں نے کہا سرفراز کباب والے نا. ہاں جی، اس کے نیچے گلی راک کوئی ہوٹل ہے، میں نیچے اتر کے دیکھتا ہوں، ٹھیک ہے. جس ہوٹل سے ہم نے سواری اٹھانی ہے. اور ابھی نیچے اترا ہوا ہوں میں. آپ لوگ دیکھیں جی دکانیں، یہاں کا فریزر اور فریج، یہ چیزیں یہ دیکھیں بوتلیں وغیرہ رکھی ہوئی ہے. ٹھنڈا بالکل برف کی طرح پانی ہے اور یہاں پہ بوتلیں خود بخود ٹھنڈی ہوتی ہیں. گاڑی ہماری ہے اور راک سٹار ہوٹل سے ہم نے فیملی ہے اس کو لے کے جانا ہے اسلام آباد. یہ آگے یہ والے بندے آگے تھا جناب. انجم محمود بٹ صاحب کے سارے فرینڈز جو ہیں پنڈی سے آئے ہوئے ہیں اور یہ سامنے جو گرینڈ کیبن آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہے اس میں گئے ہوئے تھے. اسکردو کے تمام جتنے بھی پوائنٹس ہیں سارے کلیئر کر کے ابھی اسلام آباد کے لیے واپسی ہے. 2 مہینوں کے بعد ابھی بٹ صاحب بھی سمر لینڈ ہوٹل ناران سے اپنے گھر کی طرف روانہ ہے جی. یہ اور آج نئے چیئرز وغیرہ بھی آئیں، ٹیبلیں وغیرہ آئی ہیں. یہ ابھی ہم لوگوں نے اس کو وی آئی پی فلور پہ لگا دینے. اندر ریسیپشن پہ بھی ہیں اور یہ بھی. جی عدنان بھائی واپسی ہے جی آج آپ کی؟ واپسی ہے. الحمدللہ پیارے ویورز، ہماری جو نئی چیئرز ہم لوگوں نے بنوائی تھی اسلام آباد سے تو ہمارے ٹاپ والے فلور پہ یہ اوپر پہنچ گئی ہیں یہ. اور ٹیبل جو ہے وہ ٹیبل بھی بٹ صاحب نے اپنی مرضی سے اچھا بنوائے لیکن ہمیں پسند نہیں ہے کیونکہ یہ ٹیبل کافی بڑے ہیں. آپ کو یہ والا دکھا دوں، یہ ٹیبل دیکھیں یہ کافی بڑا اور کمروں میں اتنی زیادہ جگہ نہیں. چھوٹی سی گول سی ٹیبل ہوتی. میں نے یہ کہا بٹ صاحب کو خالی چھوٹی سی 3-4 وہ کافی کے کپ آ جائیں یا تقریباً 2x2 کی چھوٹی سی ٹیبل ہوتی وہ زیادہ بہتر تھی کیونکہ کمرے میں بعض اوقات میٹرس وغیرہ بھی لگانے ہوتے ہیں تو اس وجہ سے کمروں کے لیے یہ ٹیبل مجھے پسند نہیں آئی. ہر انسان کا پیارے ویورز اپنا اپنا نظریہ ہوتا ہے، اپنا اپنا مشورہ ہوتا ہے. تو میں نے یہ مشورہ دیا، انہوں نے کہا چھوڑو ہم نے بنوائی ہے تو ٹھیک ہے، اللہ کامیاب کرے. پہلے والی کرسیاں بالکل پرانی والی یہ تھی اور اس کے بعد یہ کرسیاں یہ پھٹی ہوئی ہیں دیکھیں جگہ جگہ سے یہ والی. یہ تو ابھی ان کو نیچے ریسیپشن پہ لے کے جائیں گے یا اسٹاف کے نیچے کھانا کھانے کے لیے ہال پہ لے کے جائیں گے. پرانی کرسیاں یہ والی دیکھیں یہ تو اوپر ٹاپ فلور کے لیے ابھی جو نئی چیئرز لے کے آئیں بڑی زبردست کرسی ماشاءاللہ. یہ ساری اوپر ٹاپ فلور کی ساری چیئرز نکال کے نیچے اور ان میں سے بھی نیچے جو فرسٹ فلور پہ جو اچھے کمرے ہیں اس کے لیے بھی نئی کرسیاں رکھیں گے. بعض کرسیوں کے اس طرح کے دیکھیں یہ شیشہ پیتے ہیں لوگ ادھر آ کے جلا دیے.
اور پیارے ویورس بالکل اذانوں کا ٹائم ہے. ناران مین بازار کی سچویشن دیکھیں. تھوڑی دیر پہلے میں نے کلپ بنایا ہوا تھا, اس ٹائم پہ تو یہاں پہ آپ بالکل بارش کا سین نہیں تھا. آپ لوگوں کو میں نے موسم بھی دکھایا تھا, اور اس ٹائم ہلکی ہلکی بوندا باندی شروع ہوئی ہے. یہ دیکھیں ہلکی بوندا باندی. تو پیارے ویورس اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اور اپنے بانی بھائی کے چینل کا بھی آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے. سبسکرائب کریں چینل پہ, اگر نہیں تو انشاءاللہ ڈیلی بیسس پہ آپ لوگوں کو ناران سے ولاگ ملیں گے. اور شاہ صاحب کیسے ہیں؟ اچھا, اور لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور اچھے اچھے کمنٹس کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا جی. اللہ حافظ.